الصلاة والسلام على رسول الكريم والحمد لله رب العالمين. ناظرین کرام، صدر مملکت علماء دکن کی رویت اجلال کمیٹی کی جانب سے اعلان کیا جاتا ہے کہ کل یعنی پیر کے دن تراوی کا آغاز ہوگا اور منگل کے دن رمضان کا پہلا روزہ ہوگا. آپ تمام کو رمضان مبارک کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ ہمارے شہر حیدرآباد کو امن و امان کے ساتھ روزہ رکھنے، تراویح ادا کرنے اور سحر کرنے، سارے عبادات میں مصروف رہنے کی میں مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں. واخر دعوانا ان الحمد للہ. آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ تازہ اپڈیٹ ملتی رہے.